अस्सलाम वालेकुम। वी टॉक के साथ मैं हूं वसीम अब्बासी। आज हमारे साथ फैसल कमाल पाशा साहब मौजूद हैं और जो कि सुप्रीम कोर्ट से अभी अभी आए हैं। आज सुप्रीम कोर्ट में बड़ी लंबी समाअत हुई है फैज़ाबाद धरना केस के हवाले से, और वहां पर ज़ियाउल हक का भी जिक्र हुआ, चेयरमैन पैमरा, सलीम बेग, सबक चेयरमैन पैमरा, अफसार आलम, ये सब वहाँ पर आज थे और बड़ी जिक्र अज़कार सामने आते रहे रिपोर्टिंग में। आज तो जैसे आज की समाअत के हीरो ही जनरल ज़ियाउल हक और चेयरमैन पैमरा सलीम बेग साहब हों। इनसे पूछते हैं कि क्या तफसीलात थी आज के इजलास में, क्या मूड था और क्या आपके ख्याल में आउटकम थी वहाँ की? अच्छा, मेरे जो मेरी प्रेफरेंस मतलब मेरे हिसाब से जो चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, जो चीफ जस्टिस ने लास्ट में कहा, उन्होंने कहा कि जी हम खुद से कुछ नहीं करेंगे, हम जिस इदारे का जो काम है उससे वो करवाएंगे। अब हमने देखा 14 मई वाले केस के अंदर जो साबिक चीफ जस्टिस थे उमर अता बंदयाल, उन्होंने दे दिया सारा शेड्यूल दे दिया इलेक्शन का, इस तारीख को नॉमिनेशन दाखिल होगी, स्क्रूटनी होगी, ये होगा और 14 मई को इलेक्शंस होंगे। लेकिन जो इन्होंने एक लाइन सेट की है चीफ जस्टिस ने, काजी और फायज उसको कहा जाता था कि आप इदारे जो है वो ट्राइकॉटमी ऑफ पावर मुतासर हो रही है कि जी आप इक़्तिदार की जो तकून है जी उसमें अदलिया का अलग काम है, हुकूमत का अलग काम है, वो बिल्कुल हुकूमत में मुदाखलत है। तो अब ये कह रहे हैं कि हम मुदाखलत नहीं करेंगे। वो कह रहे हैं जी और लास्ट में ये हुआ कि अफसार साहब ने ये कहा कि मैं अपने TORs के हवाले से कुछ तजावीज़ देना चाहता हूँ। तो जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा कि आप रिटन फॉर्म में AG को जमा कराएं, अगर ये मंजूर कर लें तो ठीक है, नहीं करते तो वो भी इनकी मर्जी है। तो उन्होंने कहा कि हम किसी इदारे को का काम खुद नहीं करेंगे, जो इदारे का जो काम है वो उससे करवाएंगे। ये मेरे ख्याल से एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स सुप्रीम और कोर्ट ने अपनी गवर्नेंस। हुदूद तय की हुई है कि जी हम उससे आगे नहीं निकलेंगे। बिल्कुल। ठीक है। और फिर इसके अलावा जो आज एक तो पैमरा, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, एजाजुल हक, शेख रशीद, ये सब जो हैं वो PTI का भी कोई वकील थे। PTI भी थी, उनकी विड्रॉन हो गई। वो अली ज़फ़र साहब लास्ट हेयरिंग पे कॉन्सेंट दे चुके थे, तो उनकी जो पटिशन है वो आज उन्होंने डिसमिस एज विड्रॉन कर दी। शेख रशीद साहब को नोटिस वो भी विड्रॉ करना चाह रहे थे, लेकिन जो AOR से एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड, उन्होंने कहा कि जी मेरा उनसे रब्ता नहीं हो पा रहा, लेकिन मैं विड्रॉ करना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा कि आप ऐसे कैसे कर सकते हैं जब आपका पटिशनर उसकी तरफ से कोई जवाब नहीं है। तो शेख रशीद साहब को उन्होंने नोटिस कर दिया। अच्छा, यानी उनको बुला लिया है। जी अच्छा, जो सबसे ज़्यादा बहस चली वो पैमरा के हवाले से चली। चीफ जस्टिस बार बार ये कह रहे थे कि हमने तो पैमरा के हाथ मजबूत किए कि आपके पीछे सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, आपके पीछे सुप्रीम कोर्ट खड़ी है, आप ये काम करें। आपने इन इदारों के खिलाफ जो इंसाइटमेंट कर रहे हैं, जो पैमरा रूल्स की वायलेशन कर रहे हैं, आपने इनके खिलाफ एक्शन लेना था, जो नहीं लिया। अच्छा, अफसार साहब आए, उन्होंने कहा जी कि मैंने तो एक्शन लिया था, मैंने तो कंप्लाइंस की थी, फिर उसको मैंने भुगता भी। मेरे खिलाफ 3 पिटीशंस दायर हुई और मैं एक में फारिग हो गया। उन्होंने काजी फायज ईसा साहब ने पूछा सलीम बेग साहब से कि आपके खिलाफ कभी कोई दरखास्त नहीं आई? तो उन्होंने कहा नहीं, मेरे खिलाफ कभी कोई दरखास्त नहीं आई। और इसी हवाले से भी सहाफ़ियों ने उनसे सवाल, दरखास्तें तो उन लोगों के खिलाफ आती हैं जो ज़्यादा काम करते हैं। जी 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 बिल्कुल। तो ये चीज़ थी। फिर वो बहुत ज़्यादा अंडर फायर रहे आज मोहम्मद सलीम साहब जो थे चेयरमैन पैमरा। पहले तो उनका किरदार क्या था, थोड़ा सा अगर हमें वो कंटेक्स्ट के साथ बता दें। कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको बिल्कुल कुछ पता नहीं केस क्या है और सलीम बेग साहब और पैमरा क्यों ज़ेरे ताब रहे वो। जी, उसमें मैं ये बताऊँ कि फैज़ाबाद धरना केस का फ़ैसला आया था 2019 में। उसमें सुप्रीम जस्टिस काजी फायज ईसा ने वो फ़ैसला दिया था और उन्होंने उसमें पैमरा के हवाले से कुछ चीज़ें जो थी वो ऑब्ज़र्व की थी। एक तो जो चैनल्स बंद हुए थे, चैनल्स की नंबरिंग चेंज की गई थी, अखबारों की सर्कुलेशन कुछ की बंद की गई थी। इस हवाले से उन्होंने कुछ ऑब्जर्वेशंस दिए थे कि उसके हवाले से, जो चैनल्स के हवाले से पर्टिकुलरली, कि पैमरा जो है वो एक्शन ले और उन अनासिर को आइडेंटिफाई करे जो प्रेशराइज करते हैं। और इस हवाले तो वो उस फैसले के अगेंस्ट आ गए। उन्होंने रिव्यू फाइल कर दिया कि ये आपने सही नहीं लिखा। इस पे उन्होंने कहा कि जी हमने तो आपको मजबूत किया था, हमने कहा जी आप इस ऑर्डर पे अमल करें, कंप्लायंस करें, तो आप इसी ऑर्डर के खिलाफ आ गए हैं हमारे पास। ठीक है। फिर चीफ जस्टिस ने पूछा, जो मौजूदा चेयरमैन हैं, उनसे कहा कि जी आप ये बताएं कि आपने ये पटिशन किसके कहने पे दायर की। तो उन्होंने कहा जी कि मैंने ये हमारा कंसेंसस हुआ था उसमें। तो कहा, चीफ जस्टिस ने पूछा कि जी आप ये बताएं कि वो किधर है, कोई नोट्स होंगे आपके पास, कोई इजलास हुआ होगा, उसमें डिसाइड हुआ होगा कि हमने रिव्यू फाइल करना है। तो वो प्रोड्यूस नहीं कर सके। अच्छा, और ठीक है। रिव्यू जो फाइल किया था वो चेयरमैन यही थे उस वक्त भी? जी ओके।
تو انہوں نے کہا جی کہ کوئی آپ کے پاس ریٹن نہیں ہے. کہا جی میں اورلی میں نے ڈیسائیڈ کیا. تو کہ آپ قانون نکالیں پیمرا کا. تو پیمرا کا قانون نکالا گیا, ریلیونٹ سیکشن پڑھا گیا, تو اس میں یہ لکھا تھا کہ پیمرا کا کوئی بھی فیصلہ جو ہے وہ ریٹن کے بغیر نہیں ہو سکتا, تحریری طور پہ فیصلے کیے جائیں گے, تحریری طور پہ. اس پہ پھر چیف جسٹس جو تھے انہوں نے بہت زیادہ برہمی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا جی کس طرح سے آپ نے, پھر یہ بھی ایک بڑا موضوع بحث رہا اور پھر بڑا ایک تفنن طبع کا بھی ایک ذریعہ بنتا رہا. انہوں نے کہا جی کس طرح سے یہ سارے مطلب الیکشن کمیشن اور ای سی کیا نام ہے پیمرا اور یہ سارے ایک ساتھ درخواستیں آپ دائر کرتے ہیں, یہ حسن اتفاق آخر ہوا کیسے؟ انہوں نے یہ جو الیکشن کمیشن کے وکیل تھے, یعنی کہ فیض آباد دھرنے کے خلاف اپیلیں دائر ہوئی تھیں تو ایک دھڑا دڑ اپیلیں فائل ہونا شروع ہو گئیں. جناب پیمرا بھی آ رہا ہے, شیخ رشید بھی آ رہے ہیں, لا منسٹری بھی آ رہی ہے, گورنمنٹ بھی آ رہی ہے, پی ٹی آئی بھی آ رہی ہے. بالکل تو وہ جس ترتیب سے وہ تیزی سے آئے تھے نا ایک ریوڑ کی شکل میں, اسی ریوڑ کی شکل میں آپ واپسی معافیا مانگ رہے ہیں کہ جی نہیں ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے فیصلے, یہی ہوا ہے نا؟ جی بالکل بالکل بالکل. تو آج اٹارنی جنرل صاحب سے یہ کہا گیا ہے کہ کمیشن جو ہے وہ فارم ہوگا اور اس کے ٹی او آرز بنیں گے. تو مطلب جو نظر آ رہی ہے بات کہ یہ فیکٹ فائنڈنگ کمیشن تھا, اس سے پہلے اس کی تو انہوں نے رپورٹ کو مسترد کر دیا. اچھا, انہوں نے کہا جی کہ فیکٹ فائنڈنگ اس کی یہ پچھلے مہینے بنا تھا, مطلب یہ ابھی پچھلی سماعت کے بعد بنایا تھا, فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی بنائی تھی کوئی ہے؟ ہاں تو ہاں جی وہ تو انہوں نے اس کی رپورٹ جو ہے وہ نہیں مانی. ای سی پی کا رول بڑا بھی آیا انڈر ڈسکشن ٹی ایل پی کے حوالے سے, کہ ٹی ایل پی کس طرح سے رجسٹرڈ ہوئی. اس پہ جو ای سی پی کے کاؤنسل آئے تھے تو انہوں نے جس طرح سے آرگیومنٹ کیے تو چیف جسٹس نے اس پہ ریمارکس دی. انہوں نے کہا کہ مجھے تو ایسے لگا کہ شاید آپ الیکشن کمیشن کی طرف سے نہیں, ٹی ایل پی کی طرف سے پیش ہوئے ہیں, آپ تو ان کی وکالت کر رہے تھے. تو پھر پوچھا گیا کہ کس طرح یہ ایک دن میں یہ پارٹی رجسٹرڈ ہو گئی, کس طرح سے اس کی جو ریکوائرمنٹ ہیں جو الیکشن ایکٹ میں لیٹ ڈاؤن کی گئی ہیں کہ اتنے ممبرز چاہیے اتنا. پھر اس کی فنڈنگ کے بارے میں, اچھا فنڈنگ کے بارے میں چیف جسٹس نے سوال اٹھایا تھا جو 19 کا فیصلہ تھا, 2019 میں جو انہوں نے فیصلہ دیا تھا, انہوں نے کہا کہ فارن فنڈڈ تو نہیں ہے. تو آج بھی وہ چیز زیر بحث آئی. انہوں نے پوچھا کہ جی اچھا فنڈنگ کی تفصیل جب انہوں نے پڑھنی شروع کی الیکشن کمیشن کے وکیل نے, تو وہ کچھ اس طرح سے تھی 9,680 اور 7,250 اور اس طرح کی فگرز تھیں. تھوڑے پیسے تھے, چندہ نہیں, مطلب وہ راؤنڈ فگر کوئی نہیں تھا. اچھا. تو چیف جسٹس نے پھر وکیل صاحب سے پوچھا, انہوں نے کہا جی کہ آپ نے کبھی کسی کو چندہ دیا؟ وہ کہتے ہیں بالکل دیا. وہ کہتے ہیں آپ دیتے ہیں 500 دیتے ہیں, 1000 دیتے ہیں, 200 دیتے ہیں, 300 دیتے ہیں, ہمیشہ راؤنڈ فگر ہوتا ہے. یہ جو اماؤنٹس لکھی ہوئی ہیں یہاں پر, اس سے تو پتہ یہ چلتا ہے کہ یہ کسی نے باہر سے پیسے بھیجے ہیں, جو کنورژن ہوتی ہے تو اس طرح کی فگر بنتی ہے. تو آپ نے اس پہ غور کرنا مناسب کیوں نہیں سمجھا, اور آپ نے ایک دم سے ان کو رجسٹرڈ کر دیا, ایک دن کے اندر رجسٹرڈ کر دیا. پھر ان سے جو متعلق جو قوانین ہیں ان کے بارے میں پوچھا گیا. تو بہت زیادہ, یعنی کہ الیکشن کمیشن کے لیے بھی برا دن ہی تھا. برا دن. اچھا یہ کس کنٹیکس میں آیا تھا جی اعجاز الحق صاحب سے یہ بات کہ جی ضیاء الحق کو میں صدر نہیں مانتا, چیف جسٹس سے یہ منسوب ریمارکس ہیں جو بڑے وائرل ہو رہے ہیں, جی جی یہ کیا اس کا کنٹیکس کیا تھا؟ یہ اعجاز الحق صاحب نے ایک درخواست دائر کی تھی جو آئی ایس آئی کے خلاف کچھ آبزرویشنز دیے تھے 19 کے فیصلے میں. تو اس کے اگینسٹ کچھ ان آبزرویشنز کے خلاف اعجاز الحق صاحب آئے تھے. آج انہوں نے بھی اپنی جو پٹیشن ہے وہ وڈرا کی ہے, لیکن جو ان کے وکیل تھے نا, انہوں نے, آپ کو پتہ ہے عدالت میں جب وکیل پیش ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں ہوں, وہ کلائنٹ کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے میں ہوں. تو وکیل صاحب نے کہا جی کہ میں سابق چیف آف آرمی اسٹاف اور سابق صدر کا بیٹا ہوں. تو پھر چیف صاحب نے کہا کہ آپ سابق آرمی چیف کے بیٹے ہوں گے لیکن میں ان کو صدر نہیں مانتا, ٹھیک ہے, اور کسی کو بھی ان کو صدر نہیں, ان کا کانسٹیٹیوشنلی. اور پھر یہ کہا گیا کہ کانسٹیٹیوشن میں کس لکھا ہوا تھا کہ جی 5 سال وہ صدر رہیں گے, جس طرح انہوں نے اپنے آپ کو صدر رکھا اور اپنے عہدے کو ایکسٹینڈ کیا, یہ کس طرح سے ممکن تھا. یہ اس کانٹیکسٹ میں یہ بات ہوئی تھی وہاں پہ. اچھا, ان کی بھی بات ہوئی تھی. جی جی چلیں زبردست. تو یہ نہیں, آپ کا ٹیک اوے کیا ہے, یہ کیس اب آگے کس طرف جائے گا, کمیشن بنے گا اور اس کے بعد کب تک اس کا فیصلہ متوقع ہے؟ دیکھیں جو آج چیف جسٹس صاحب نے سماعت کے آخر میں جو بات کی ہے وہ میں تو سمجھتا ہوں کہ اسی طرف یہ جا رہا ہے. کمیشن بنے گا, انکوائری کمیشن کی فائنڈنگ آئے گی, رپورٹس آئیں گی,
تو اس کے مطابق ہی پھر یہ ڈیسائیڈ ہو سکے گا کہ یہ اب کس فورم پہ اس کو لگایا جائے اور کلپریٹس جو ہیں ان کو سزائیں دی جائیں. تو ایسا جنرل فیض حمید صاحب کا نام نہیں ہے؟ جی جنرل فیض حمید کا نام آیا ہے آج. اور ان کو طلبی یا کوئی نوٹس وغیرہ نہیں ان کے اس حوالے سے ابھی تک نہیں ہوا. پیسوں کی تقسیم کے حوالے سے بھی آج بات ہوئی. انہوں نے کہا جی کہ وہ جو پیسے تقسیم کیے گئے تھے دھرنے والوں میں وہ کون سے پیسے تھے؟ وہ بتایا گیا جی کہ پبلک منی تھی. پبلک منی کو اس طرح سے بانٹنے کا اختیار آپ کو کس نے دیا تھا؟ تو یہ بات ہوئی تھی اس کانٹیکسٹ کے اندر. فیض حمید صاحب کا نام جو ہے وہ ابصار عالم صاحب نے لیا. انہوں نے کہا جی کہ انہوں نے پریشرائز کیا اور اس کے خلاف انہوں نے 3 خطوط لکھے. آرمی چیف کو خط لکھا, پرائم منسٹر کو لکھا, اور آئی تھنک تیسرا انہوں نے بولا پریزیڈنٹ کو لکھا تھا. پریزیڈنٹ 3 انہوں نے لیٹرز لکھے تھے اور انہوں نے اس کو ڈاکیومنٹ کیا باقاعدہ طور پہ. اور پھر وہ پریس کانفرنس کی بھی بات ہوئی جس میں انہوں نے وہ آڈیو چلائی تھی. تو یہ ساری باتیں جو تھیں وہ اس کانٹیکسٹ میں آئیں. لیکن جو خوشائند بات ہے کہ وہ انہوں نے یہ کہا کہ جی جو جس ادارے کا رول ہے ہم اس سے وہ کام کروائیں گے. اور مجھے جو لگ رہا ہے کہ فیکٹ فائنڈنگ کمیشن بنے گا, اپنی رپورٹ دے گا اور اس کے بعد پھر ڈیسائیڈ ہوگا کہ یہ میٹر جو ہے, یہ رپورٹ جو ہے, اس کے اثرات اس کو کس فورم پہ لے کے جایا جائے گا اور پھر اس پہ کیا عمل درآمد ہوگا یا پھر اوکے. چلے زبردست جی. ناظرین آج کی کارروائی کی ساری تفصیلات آپ نے سنی. فیصل پاشا پورا دن سپریم کورٹ میں رہے اور وہاں کی دلچسپ تفصیلات آپ تک پہنچائی ہیں. دیکھتے رہیے وی نیوز .pk.